مگر آج ہندوستان کی عوام کے پاس ایک بہترین موقع آیا ہے کہ وہ ان کشمیریوں کے دلوں کو جیت لیں, ان کو بتا دیں کہ ہاں جہاں پر ہم کہتے ہیں کہ کشمیر ہمارا دودھ حصہ ہے وہیں پر یہ کشمیری ہمارے جسم کا ایک دودھ حصہ ہے. ہم ضرور ان کی تکلیف کو اپنے سینوں میں محسوس کریں گے. اگر آج کشمیر پینے کے پانی کے لیے تڑپ رہا ہے, یقیناً یہ پورے ملک کی ذمہ داری ہے کہ ان کشمیریوں تک صاف پینے کا پانی مہیا کر سکے. اگر آج کشمیر کے بچے دواؤں کی وجہ سے اگر مر رہے ہیں تو ہر ہندوستانی پر یہ فرض ہے کہ وہ ان معصوم کشمیری بچوں کو طبی امداد پہنچانے کا انتظام کرے. اگر آج کشمیر کی عوام کے ہزاروں کی تعداد کو ان کے گھر تباہ ہو چکے ہیں تو یہ ذمہ داری ہندوستان کی عوام کی ہے کہ وہ ان کے گھروں کو آباد کرنے کی کوشش کرنا پڑے گا. اگر آج کشمیر کی عوام جن کے گھر پانیوں میں ڈوب چکے ہیں, جو آج پریشان ہیں, ان تمام کو مدد پہنچانے کی ذمہ داری آج ہندوستان کی عوام کی ہے. جو لوگ کشمیر کو ہم سے توڑنا چاہتے ہیں, اگر ہم اس طرح کے راحت کے کام میں حصہ لیں گے, طبی امداد ان کو پہنچائیں گے, مالی امداد سے ان کی مدد کریں گے, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ کشمیر کی تاریخ میں بلکہ ملک کی تاریخ میں ایک نیا باب لکھیں گے. جس طرح ہندوستان کی عوام نے اتراکھنڈ میں جو سیلاب آیا تھا, اس سیلاب میں تمام ملک کی عوام نے ہو کر ان معصوم لوگوں کی مدد کی. جس طرح آسام میں لوگوں کو بے گھر کر دیا گیا تو ہم تمام نے ان کی مدد کی. آج پورے ملک کو عوام کو چاہیے کہ ان معصوم کشمیریوں کی مدد کے لیے آگے بڑھے, اپنا ہاتھ آگے بڑھائیں ان غریب کشمیریوں کو جو آج بے حال ہیں, پریشان ہیں, جہاں پر آج بھی ان کو مدد نہیں پہنچ سکی ہے. میرے عزیز دوستوں, اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم نہ صرف اپنی دعاؤں میں بلکہ اگر اللہ نے کس کو استطاعت دی تو ضرور ان کشمیریوں کی مالی امداد کریں, ان کو دوائیں پہنچائیں, اور انشاءاللہ تعالی مجلس اتحاد المسلمین اپنی جانب سے ضرور ان کی مدد کرے گی. ہم نے آج مجلس اتحاد المسلمین میں جماعت نے فیصلہ کیا کہ ہم پہلے اپنے طور سے 20 لاکھ کی مالی امداد کا اعلان کرتے ہیں, اور جیسا ہی وہاں پر معلوم ہوگا کہ کس طریقے کی ان کو مدد کی ضرورت ہے تو مجلس اتحاد المسلمین اس کے مطابق اس کے لحاظ سے پروگرام بنا کر اپنی ٹیم کو وہاں پر روانہ کرے گی.